پتوں کی میں عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے دو رمضان بازار قائم کیے گئے ہیں، جہاں پر بازار کی نسبت اشیاء خورد و نوش کی اشیاء سستے داموں دستیاب ہیں۔ ملک بھر کی طرح پتوں کی میں عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے پتوں کی شہر میں دو رمضان بازار قائم کیے گئے ہیں۔ ان رمضان بازاروں میں لوگوں کو اشیاء خورد و نوش، سبزی، فروٹس، مشروبات مارکیٹ کی نسبت سستے نرخوں پر فراہم کی جا رہی ہیں۔ گوشت چھوٹا بڑا اور مرغی مارکیٹ سے 10 روپے کم ریٹ پر دستیاب ہے۔ رمضان بازاروں میں صارفین کی سہولت کے لیے سائے کا بھی انتظام کیا گیا ہے اور اشیاء کی خرید کے لیے مناسب سٹال لگائے گئے ہیں۔ اے سی پتوں کی انم زید باقاعدگی سے رمضان بازاروں کی مانیٹرنگ کر رہی ہیں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عبدالرشید میوں، راز 24 نیوز پتوں کی۔